حسن رفاقت کی دنیا۔ قرآن میں جنت کے معاشرے کا نقشہ ان الفاظ میں بتایا گیا ہے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا۔ یعنی اور جو اللہ اور رسول کی اطاعت کرے گا وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام کیا، یعنی پیغمبر اور صدیق اور شہید اور صالح۔ کیسی اچھی ہے ان کی رفاقت، ایکسلنٹ آر دے ایز کمپینینز۔ جنت کے ماحول کو بتانے کے لیے یہ الفاظ بہت بامانی ہیں کہ جنت کا معاشرہ حسن رفاقت کا معاشرہ ہوگا۔ بہترین ساتھی، یہ ایکسلنٹ کمپینین کا لفظ بہت جامع معنی میں ہے۔ اس سے مراد ایسے لوگ ہیں جن کے اندر قابل پیشنگوئی کردار یا پریڈکٹیبل کیریکٹر ہو، جو اپنے ساتھی کے لیے مکمل معنوں میں بے مسئلہ انسان یا نو پرابلم پرسن بنے ہوئے ہوں، جو ایک دوسرے کے لیے ہمیشہ مددگار بنے رہیں، جن کے اندر نفع بخشی کا کردار پایا جاتا ہو، جو اپنے سماج میں دینے والے انسان یا گیور پرسن بن کر رہیں، نہ کہ لینے والے انسان یا ٹیکر پرسن بن کر زندگی گزاریں۔ جن کے اندر کامل معنوں میں ایک دوسرے کے لیے خیر خواہی کا مزاج پایا جاتا ہو، جو دوہرے کردار یا ڈبل سٹینڈرڈ کی صفت سے آخری حد تک خالی ہوں۔ حسن رفاقت کا معیار صرف آخرت کے لیے نہیں ہے، عین یہی کردار موجودہ دنیا میں بھی مطلوب ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جو افراد دنیا کی زندگی میں اس معیار پر پورے اتریں، وہی آخرت کے جنتی سماج کے لیے منتخب کیے جائیں گے۔ آخرت میں حسن رفاقت کا سماج دنیا کے منتخب افراد کا مجموعہ ہوگا، جس کو قرآن میں احسن العمل افراد کا مجموعہ کہا گیا ہے، الملک۔ جنت ایک اعلیٰ قسم کی اجتماعی زندگی ہوگی، نہ کہ صرف انفرادی زندگی۔